बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं शैतान मरदूद के शर से बचने के लिए अल्लाह की पनाह में आती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। इन्ना बेशक रब्बुकुमुल्लाहु रब है तुम्हारा अल्लाह ताला, अल्लाज़ी वो जो खलका पैदा किया, अस्समावाती आसमानों को, वल अर्ज़ा और ज़मीन को, फ़ी सित्ताती सात में, अय्यामिन दिनों, 7 दिनों में, सुम्मस्तवा फिर बराबर किया, अलल अर्श अर्श को, युग़शी ढांपता है, अल-लैला रात को, अन्नहारा दिन में, यतलुबुहु पीछे आता है, हसीसन दौड़ते हुए, वशम्सा और सूरज, वल क़मरा और चाँद, वन नुजूमा और सितारे, मुसख्खरातिम मुसख्खर किए हुए, बिअम्रिही उसी के हुक्म के मुताबिक, अला खबरदार, लहुल खल्क़ु उसी के महलूक है, वल अम्र और मामला भी। तबारकल्लाहु बबरकत है अल्लाह ताला, रब्बुल आलमीन तमाम जहानों का रब। कुछ शक नहीं कि तुम्हारा परवरदिगार अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर अर्श पर जा ठहरा, फिर वही रात को दिन का लिबास पहनाता है कि वो उसके पीछे दौड़ता चला आता है, और उसी ने सूरज, चाँद, सितारों को पैदा किया, सब उसी के हुक्म के मुताबिक काम में लगे हुए हैं। देखो सब महलूक भी उसी की है, हुक्म भी उसी का है, तो ये अल्लाह रब्बुल आलमीन बड़ी बाबरकत वाला है। मसनद अहमद, निसाई और सही हदीस में है कि अल्लाह ने मिट्टी को हफ्ते के दिन पैदा किया और पहाड़ों को इतवार के दिन, दरख्तों को पीर के दिन और बुराइयों को मंगल के दिन, और नूर को बुध के दिन, और जानवरों को जुमेरात के दिन, और आदम अलैहिस्सलाम को जुम्मे के दिन। असर के बाद दिन की आखिरी घड़ी में असर से लेकर मगरिब तक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा का हाथ पकड़कर ये गुनवाया। इससे मालूम होता है कि 7 दिन तक पैदाइश का सिलसिला जारी रहा, हालांकि कुरान मजीद में मौजूद है कि 6 दिन में पैदाइश ख़त्म हुई। फरमान है कि रात का अंधेरा दिन के उजाले से और दिन का उजाला रात के अंधेरे से दूर हो जाता है। हर एक दूसरे के पीछे चला आता है, ये गया तो वो आया, वो गया तो ये आया। जैसा कि फरमाया, व आयातुन लहुमुल लैल, इनके समझने के लिए हमारी एक निशानी रात है कि इसमें से हम दिन को निकालते हैं जिससे ये अंधेरे में आ जाते हैं, और सूरज अपने ठिकाने की तरफ चलता है, तो ये अल्लाह ताला के अंदाज़े मुकर्रर किए हुए हैं। हमने चाँद की मंजिलें बना दी, यहाँ तक कि वो खजूर की पुरानी टहनी जैसा होकर रह जाता है। ना सूरज चाँद से आगे निकल सकता है, ना रात दिन से पहले आ सकती है। सब की अपने अपने मदार हैं। रात दिन में कोई फासला नहीं, एक का जाना दूसरे का आ जाना है। उदऊ पुकारो रब्बकुम, अपने रब को, तज़र्रुअन आजिज़ी से, व खुफियतन और छुप कर, इन्नहु बेशक वो, ला युहिब्बु नहीं पसंद करता, अल-मुअतदीन हद से भरने वालों को। अपने परवरदिगार से आजिज़ी से चुपके चुपके दुआएं मांगा करो, और वो हद से भरने वालों को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला अपने बंदों को दुआ की हिदायत करते हैं जिसमें उनकी दुनिया और आखिरत की भलाई है। फरमाते हैं कि अपने परवरदिगार को आजिज़ी से और आस्तगी से पुकारो, जैसा कि फरमान है, वज़कुर रब्बका फ़ी नफ्सिक, यानी अपने रब को अपने नफ्स में याद करो। बुखारी और मुस्लिम में हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि लोगों ने दुआ में अपनी आवाज़ें बहुत बुलंद कर दी, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों अपनी जानों पर रहम करो, किसी बहरे को या गायब को नहीं पुकार रहे, जिसे तुम पुकार रहे हो वो बहुत सुनने वाला है और बहुत नज़दीक है। दुआ में बुलंद आवाज़ से चीखने चिल्लाने को बुरा समझा जाता है। इब्ने अब्बास फरमाते हैं, दुआ वगैरह में हद से गुजर जाने वालों को अल्लाह ताला पसंद नहीं करता। हज़रत साहब ने सुना कि उनका लड़का अपनी दुआ में कह रहा है कि ए अल्लाह, मैं तुझसे जन्नत और उसकी नेमतें और उसके रेशम व हरीर वगैरह तलब करता हूँ, और जहन्नुम, उसकी जंजीरों, उसके तोक वगैरह से तेरी पनाह चाहता हूँ। तो हज़रत साहब ने फरमाया, तूने अल्लाह से बहुत भलाइयाँ तलब की और बहुत सी बुराइयों से
پناہ چاہی میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے، آپ فرماتے ہیں عنقریب کچھ لوگ ہوں گے جو دعا میں حد سے گزر جایا کریں گے۔ ولا تفسدوا، اور نہ فساد کرو، فی الارض زمین میں، بعد اصلاحہ، بعد اصلاح کے، ودعوہ، اور پکارو اس کو، بعد اصلاحہ، اصلاح کے، ودعوہ، اور پکارو اس کو، خوفاً، خوف میں، وطمعاً، اور امید باندھ کر، انا بے شک رحمت اللہ، رحمت اللہ کی، قریب قریب ہے، من المحسنین، احسان کرنے والوں کی۔ ملک میں اصلاح کے بعد خرابی نہ کرو، اللہ سے خوف کرتے رہو، امید رکھ کر دعائیں مانگتے رہو، کچھ شک نہیں کہ اللہ کی رحمت نیکی کرنے والوں کے قریب ہے۔ ابن ماجہ میں ہے کہ ان کے صاحبزادے اپنی دعا میں کہہ رہے تھے کہ یا اللہ، جنت میں داخل ہونے کے بعد جنت کی دائیں جانب کا سفید رنگ کا عالیشان محل میں تجھ سے طلب کرتا ہوں۔ پھر زمین پر امن و امان کے بعد فساد کرنے کو منع فرمایا گیا ہے، کیونکہ اس وقت کا فساد برائیاں پیدا کرتا ہے، بس اللہ اسے حرام قرار دیتا ہے اور اپنی عبادت کرنے کا، دعا کرنے کا، مسکینی اور عاجزی کرنے کا حکم دیتا ہے کہ اللہ کو اس کے عذابوں سے ڈر کر اور اس کی نعمتوں کے امیدوار بن کر پکارو۔ انسان پوری نیت کے ساتھ، پوری امید کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگے تو اللہ تعالیٰ اگر وہ چیز اس کے لیے بہترین ہو، بہتر ہو، تو اس کو وہ ضرور عطا کرتا ہے، ورنہ اس کی جو دعائیں ہیں اس کی نیکیوں میں شمار ہو جاتی ہیں۔ وَهُوَ الَّذِي، اور وہی تو ہے، یرسلُ، جو بیچتا ہے، الرِّیَاحَ، ہوائیں، بشرم، خوشخبری بنا کر، بین یدی، آگے، رحمتہ، اپنی رحمت کی۔ وہی تو ہے جو اپنی رحمت سے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر بیچتا ہے، حتیٰ یہاں تک کہ اذا، جب، عقلت، وہ اٹھاتی ہیں، سحاباً، بادلوں کو، ثقالاً، بھاری، سکناہ، کھانگتے ہوئے، لبالد میت، مردہ شہر کی طرف، فانزلنا، ہم نے اتارا، بہ الماء، اس کے ساتھ پانی کو، فاخرجنا، پھر ہم نے نکالا، بھی، اس کے ساتھ، من کل الثمرات، پھلوں کو، پھر ہم نے اس کے ہر قسم کے پھل اتارے، کذالک، اسی طرح، نخرج الموتیٰ، ہم نکالتے ہیں مردے کو، لعلکم، تاکہ تم، تذکرون، نصیحت پکڑو۔ وہی تو ہے جو اپنی رحمت سے پہلے ہواؤں کو خوشخبری بنا کر بھیجتا ہے، یہاں تک کہ وہ جو ہوا ہے وہ باری باری بادلوں کو اٹھاتی ہیں تو ہم ان کو ایک مری ہوئی بستی کی طرف ہانک دیتے ہیں، پھر بادل سے بارش برساتے ہیں، پھر اس بارش سے مختلف قسم کے پھل پیدا ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہم زمین سے زندہ کر کے مردوں کو باہر نکالیں گے۔ یہ آیات اس لیے بیان کی جاتی ہے تاکہ تم نصیحت پکڑو۔ اوپر بیان ہوا کہ زمین و آسمان کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے، سب پر اللہ کا قبضہ ہے، وہی حاکم ہے، اسی کے سب مطیع و فرما بردار ہیں۔ پھر دعائیں کرنے کا حکم دیا کیونکہ وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہاں بیان ہو رہا ہے کہ رازق بھی وہی ہے اور قیامت کے دن مردوں کو زندہ کر دینے والا بھی وہی ہے۔ پھر فرمایا کہ بارش سے پہلے ہوائیں بارش کی خوشخبری لے کے آتی ہیں، اس کی رحمت سے بارش برستی ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے جو لوگوں کی نا امیدی کے بعد بارش اتارتا ہے اور اپنی رحمت کی ریل پیل کر دیتا ہے۔ ایک اور آیت میں ہے، رب کی رحمت کے آثار دیکھو کہ کس طرح مردہ زمین کو وہ جلا دیتا ہے، وہی مردہ انسان کو زندہ کرنے والا ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ بادل جو پانی کی وجہ سے بوجھل ہو رہے ہیں، انہیں یہ ہوائیں اٹھا لیے چلتی ہیں، یہ زمین سے بہت ہی قریب ہوتے ہیں اور سیاہ ہوتے ہیں۔ پھر ان بادلوں کو مردہ زمین کی طرف لے کے چلتے ہیں جس میں کوئی سبزہ نہیں، پھر اس سے پانی برسا کر اسی غیر آباد زمین کو سرسبز و شاداب کر دیتے ہیں۔ اسی طرح ہم مردوں کو زندہ کریں گے۔ بسیدہ ہڈیاں جو ہیں مٹی میں جو مل گئے ہوں گے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بارش برسائے گا، 40 دن تک برابر بارش برستی رہے گی، جس سے جسم قبروں میں اگنے لگیں گے جیسے زمین میں دانہ اگتا ہے۔ تو یہ بیان قرآن مجید میں کئی جگہ پر ہے۔ تو قیامت کی مثال بارش کی پیداوار سے دی جاتی ہے۔ پھر فرمایا یہ تمہارے لیے نصیحت ہے۔ اچھی زمین سے پیداوار عمدہ بھی نکلتی ہے اور جلتی بھی۔ والبلد، اور شہر، الطیب، پاک، یخرج، نکالتا ہے، نباتہ، اسے پیداوار، باذن ربہ، رب کے حکم سے۔ تو زمین جو پاکیزہ ہے رب کے حکم سے اس سے سبزہ نکلتا ہے۔ والذی، وہ جو خبث خراب ہوتا ہے، لا یخرج، نہیں نکلتا، الا، سوائے، ناقدہ، ناقص۔ تو جو زمین خراب ہوتی ہے اس سے ناقص چیزوں کے سوا کچھ نہیں نکلتا۔
کذالک اسی طرح نصرف الآیاتی ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں اپنی آیتوں کو لقوم یشکرون تاکہ لوگ شکر ادا کریں۔ اچھی زمین سے عمدہ پیداوار نکلتی ہے اور جلتی بھی، لیکن جو زمین خراب ہوتی ہے جیسے سنگلا زمین، شور زمین وغیرہ، اس کی پیداوار بھی ویسی ہی ہوتی ہے۔ یہی مثال مومن و کافر کی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جس علم و ہدایت کے ساتھ اللہ نے مجھے بھیجا ہے اس کی مثال ایسی ہے جس سے زمین پر بہت زیادہ بارش ہوئی، تو زمین کے ایک صاف عمدہ ٹکڑے نے تو پانی قبول کیا، گھاس اور چارہ بہت سا اس میں سے نکلا، ان میں بعض ٹکڑے ایسے بھی تھے جن میں پانی جمع ہو گیا اور وہاں رک گیا، اس سے بھی لوگوں نے فائدہ اٹھایا، پیا اور پلایا، کھیتیاں پیدا کی اور باغات اگائے۔ زمین کے جو چٹے سنگلا ٹکڑے تھے ان پر بھی وہ پانی برسا، لیکن وہاں تو نہ رکا نہ کچھ اگا۔ تو یہی مثال اس کی ہے جس نے دین کو حق سمجھ کر قبول کیا اور میری توسط سے مجھ سے اس نے فائدہ اٹھایا، خود سیکھا، دوسروں کو سکھایا، اور ایسے بھی ہیں کہ انہوں نے سر ہی نہیں اٹھایا اور نہ اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو قبول کیا۔